حتیٰ کہ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ ان کا قول میں یہاں پہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا, کیونکہ سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا ایک لقب باب الحوائج بھی ہے, یعنی ضرورتیں پوری کرنے والا دروازہ, کہ آپ کے وسیلے سے چونکہ آپ خود مستجاب الدعوات تھے, اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں جو دعا کیا کرتے اللہ سبحانہ وتعالی قبولیت سے نوازتا, تو بس یہی اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو باب الحوائج کی عظمت اور شان سے بھی نوازا. سیدنا امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی مسئلہ درپیش ہوتا, کوئی مشکل ہوتی, کوئی پریشانی ہوتی, تو ہم آپ کے در اقدس پر حاضر ہو جاتے, آپ باب الحوائج ہیں, آپ کے وسیلے سے اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں جو دعا کرتے, جس پریشانی سے نجات کے لیے عرض کر دیتے, بس یہ وہ در ہے کہ پھر یہاں سے اللہ سبحانہ وتعالی کسی کو خالی نہیں لوٹاتا, آپ کے وسیلہ سے, آپ کے تصدق سے. سیدنا امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہماری تمام پریشانیاں دور ہو جاتی, ہمیں اس پریشانی کا حل مل جاتا, چاہے وہ علمی پریشانی ہوتی, عملی کوئی معاملہ ہوتا. یہ سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول مبارکہ ہے, یہ اس پر سند ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو نیک صالحین بندے ہیں, بلا شبہ یہ حقیقت ہے کہ ان کے مزارات مبارکہ جو ہیں ان پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے انوارات کی بارش بھی ہوتی ہے, اور جو وہ حاضر ہوتا ہے صدقے دل کے ساتھ, صدقے نیت کے ساتھ, ان کے وسیلے سے, ان کے توسل سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس بندہ مومن کی ہر التجا کو پورا فرماتا ہے, اس کو اس کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرماتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے یہ دعا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس عظیم الشان ہستی کے یوم ولادت کے تصدق سے تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیاں دور فرمائے, کشمیر, فلسطین, جہاں بھی مسلمان آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فتح و نصرت عطا فرمائے. آمین.